अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर FM 107 है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया पनामा के सदर को एक तहरीरी पैगाम इरसाल किया है और जमहूरिया फिजी के सदर को उनके मुल्क के यौम आज़ादी पर मुबारकबाद का तार रवाना किया है। वज़ीर सेहत ने कैंसर अस्पताल में शॉर्ट स्टे यूनिट का इफ्तिताह किया है, जबकि मुल्क में कोरोना के मरीजों की तादाद में मुसलसल कमी आ रही है। रियासत कतर ने अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान फायरबंदी पर इत्तफाक़ राय का खैर मक़दम किया है, जबकि इत्तलात हैं कि इत्तफाक़ राय के बावजूद काराबाग में ताज़ा हमले हुए हैं। और अमरीका में सदारती उम्मीदवारों के दरमियान दूसरा मुनाजरा या डिबेट मनसूख कर दिया गया है। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने पनामा के सदर जनाब लोरेंटिनो कोर्टिजो के नाम एक तहरीरी पैगाम इरसाल किया है, जिसका ताल्लुक दोनों मुल्कों के आपसी ताल्लुकात से है। जमहूरिया पनामा में कतर के सफ़ीर जनाब साद बिन मुबारक नईमी ने वज़ीर ख़ारजा जनाब एलिहेंड्रो फेरेर के साथ मुलाकात के दौरान ये पैगाम उनके हवाले किया। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया फिजी के सदर जनाब जियोजी कनोरती को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से फिजी के सदर को तहनीती तार रवाना किया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अजीज़ आल थानी ने फिजी के वज़ीर आज़म जनाब जोज़ाया फोरेकी पायनी मारामा को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम रवाना किया। वज़ीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल कुवारी ने आज नेशनल सेंटर फॉर कैंसर केयर एंड रिसर्च कतर में शॉर्ट स्टे यूनिट का उसकी तोसी के बाद बाकायदा इफ्तिताह किया। इस मौके पर वज़ीर सेहत ने कहा कि कोविड-19 वबा की वजह से गर्चे हेल्थ सिस्टम पर काफ़ी दबाव रहा, लेकिन उसके बावजूद दीगर मेडिकल सर्विसेज पर भी तवज्जो मरकूज रखी गई। कतर ने अज़रबैजान और आर्मीनिया के दरमियान नगोर्नो कराबाग में फायरबंदी के मुतालिक इत्तफाक़ राय का खैर मक़दम किया है। एक बयान में वज़ारत ख़ारजा ने उम्मीद ज़ाहिर की कि फायरबंदी के बारे में होने वाले इस इत्तफाक़ राय से दोनों मुल्कों के दरमियान मौजूद इख्तिलाफ़ात को बातचीत और सिफारती ज़राए से हल करने का रास्ता हमवार होगा। इस तरह के दोनों मुल्कों और दोनों तरफ के अवाम के मफादात को तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा। बयान में मज़ीद कहा गया है कि कतर उन तमाम बैनुल अक़वामी कोशिशों की हिमायत करता है जो ख़ित्ते में अमन व इस्तेहकाम और सिक्योरिटी को बहाल करने के लिए की जा रही हैं। कतर ने गैर जानिबदार तहरीक के वज़ारती इजलास में शिरकत की है। ये इजलास वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर में बुलाया गया, जिसमें वज़ीर ममलिकत बराए उमूर ख़ारजा जनाब सुल्तान बिन साद अल मुरेखी ने मुल्क की नुमाइंदगी की। वज़ीर ममलिकत ने जोर देकर कहा कि ये तहरीक आगाज़ क़याम से ही एक ऐसी दुनिया के लिए काम कर रही है जहां बैनुल अक़वामी कानून का एहतराम किया जाए और अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के बुनियादी उसूल जहां न सिर्फ मौजूद बल्कि मुस्तहकम हों। उन्होंने कहा कि तहरीक की ये कोशिश कतर की पॉलिसी के साथ बिल्कुल हम आहंग है और वो तहरीक के मेंबर मुल्कों के साथ दो तरफ़ा एहतराम, दूसरों के मामलात में अदम मुदाखलत और मुनसिफाना उमूर में उनकी हिमायत के उसूलों पर मबनी ताउन का पाबंद है। कतर ने कहा है कि वो बैनुल अक़वामी बरादरी के साथ मिलकर साइबर हैकिंग को रोकने के लिए उसकी संगीनी और उसके भयानक नताइज के मुताबिक काम करता रहेगा। कतर ने मुतालबा किया कि साइबर सिक्योरिटी को मजबूत किया जाए और ज्यादा महफूज माहौल फराहम किया जाए। अक़वाम मुत्तहिदा में कतर के मुस्तकिल वफ़द में सेकंड सेक्रेटरी जनाब अहमद बिन सैफ अल कुवारी ने
افزائشی مقاصد کے لیے انفارمیشن اور کمیونیکیشن کے استعمال کے متعلق قطر کا بیان پڑھ کر سنایا۔ انہوں نے یاد دلایا کہ قطر سن 2017 میں سائبر ہیکنگ کے جرم کا شکار ہو چکا ہے، جس کو بنیاد بنا کر اس کے خلاف ظالمانہ محاصرہ لگایا گیا اور غیر قانونی اقدامات کیے گئے۔ قطری سفارتکار نے مزید کہا کہ یہ اقدامات بین الاقوامی قانون اور انسانی حقوق کی کھلی خلاف ورزی تھے۔ وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ آج 10 اکتوبر 2020 کو قطر میں کووڈ 19 کے 178 نئے معاملے درج کیے گئے ہیں اور مزید 208 کنفرمڈ پیشنٹس شفایاب ہو گئے ہیں، اور اس طرح ریکور ہونے والے مریضوں کی کل تعداد 1,24,767 ہو گئی ہے۔ ایک طرف جہاں قطر داخلی سطح پر اس وبا کے خلاف کامیابیاں حاصل کر رہا ہے، وہیں بیرونی سطح پر بھی وبا کے مقابلے کے لیے اس کا تعاون اور سپورٹ جاری ہے۔ قطر نے اس وبا کے اثرات سے نمٹنے اور ان کو کم کرنے کے لیے تعاون اور شراکت کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ اقوام متحدہ میں قطر کی مستقل مندوب سفیر شیخہ علیہ احمد بن سیف آل ثانی نے قطر کا بیان پڑھتے ہوئے قطر کی جانب سے درجنوں ملکوں کو کووڈ 19 کا مقابلہ کرنے کے لیے بھیجی گئی امداد کا بھی تذکرہ کیا۔ عالمی سطح پر وبا کا مقابلہ کرنے کے لیے جاری قطر کی کوششوں کے ضمن میں قطری ہلال احمر نے شام کے شمالی علاقوں میں ہیلتھ سیکٹر میں کام کرنے والے افراد کی صلاحیتوں کو مزید بہتر کرنے کے لیے ایک پروگرام شروع کرنے کا اعلان کیا ہے، جس کا مقصد کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے پس منظر میں ہیلتھ سسٹم کو مضبوط کرنا ہے۔ دنی اسنا قطر چیریٹی نے اعلان کیا ہے کہ وہ ان علاقوں میں موسم سرما کی سختیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے سماج کے نادار طبقے کی مدد جاری رکھے گا۔ ادھر متعدد عرب ملکوں میں دوبارہ لاک ڈاؤن کے اقدامات کیے جا رہے ہیں اور کئی یورپی ملکوں میں عوام نے اس وبا سے نمٹنے میں حکومتوں کے طریقہ کار کے خلاف دھرنے دیے ہیں۔ اس وائرس کی دوسری لہر کا خطرہ عالمی سطح پر محسوس کیا جا رہا ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان متنازع علاقے ناگورنو قرباخ کے متعلق تازہ اطلاعات یہ ہیں کہ دونوں ملکوں نے ایک دوسرے پر فائر بندی کے معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے تازہ حملوں کا الزام عائد کیا ہے۔ آذربائیجان کے نائب صدر الیپچین امیر بایوف نے کہا ہے کہ آرمینیا ان کے ملک کے فوجی اور سول مقامات پر مسلسل حملے کر رہا ہے اور ان کے فوجی دستے ان اشتعال انگیزیوں کا جواب دے رہے ہیں۔ ادھر آرمینیا کی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ آذربائیجان کی فوج نے فائر بندی کے معاہدے پر عمل درآمد شروع ہونے کے بعد حملہ کیا ہے۔ واضح رہے کہ دونوں ملکوں کے درمیان فائر بندی کے متعلق ہونے والے اتفاق رائے پر عمل درآمد آج دوپہر سے شروع ہوا ہے، جس کے بعد 2 ہفتوں سے جاری شدید جھڑپیں رکی ہیں۔ اسی دوران میں روس کے صدر جناب ولادیمیر پوتین نے ایران کے صدر جناب حسن روحانی کے ساتھ آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان ہونے والی فائر بندی اور ایٹمی معاہدے کے حوالے سے ٹیلی فون پر بات چیت کی ہے۔ لیبیا سے آنے والی خبروں میں کہا گیا ہے کہ ریٹائرڈ جنرل خلیفہ حفتر کی جانب سے نئے حملے کے متعلق رپورٹس کے بعد وفاقی فوج نے عام تیاری کا اعلان کر دیا ہے اور وفاقی قومی حکومت کے سربراہ فائز السراج نے کہا ہے کہ جنرل حفتر کے دستوں کے ممکنہ حملے کے پیش نظر تمام احتیاطی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ امریکہ میں دوسرے صدارتی مناظرے یا پریزیڈنشل ڈیبیٹ کو منسوخ کر دیا گیا ہے۔ یہ ڈیبیٹ آئندہ جمعرات کو صدارتی امیدواروں ڈونلڈ ٹرمپ اور جو بائیڈن کے درمیان ہونا تھا۔ صدر ٹرمپ کے ڈاکٹر نے کہا ہے کہ صدر سیچرڈے سے اپنی سرگرمیاں دوبارہ شروع کر سکتے ہیں۔ دوسری جانب سینٹ کی اسپیکر محترمہ نینسی پیلوسی نے مطالبہ کیا ہے کہ ایک کمیٹی تشکیل دی جائے جو یہ فیصلہ کرے کہ صدر ٹرمپ حکومت چلانے کے قابل ہیں یا نہیں۔
اور کرغزستان سے آنے والی خبروں کے مطابق اول نائب وزیر اعظم جناب الماز بیگ بیتری بیکوف کو قائم مقام وزیر اعظم بنا دیا گیا ہے اور سیکورٹی فورسز نے سابق صدر الماز بیگ اتامبائیف کو گرفتار کر لیا ہے۔ سابق صدر کو ان کے حامیوں نے جیل سے نکال لیا تھا۔ واضح رہے کہ اس ملک میں فسادات کے بعد حکومت کا تختہ الٹ دیا گیا ہے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے پیناما کے صدر کو ایک تحریری پیغام ارسال کیا ہے، جبکہ جمہوریہ فجی کے صدر کو ان کے ملک کے یوم آزادی کے موقع پر مبارکباد کا تار روانہ کیا ہے۔ وزیر صحت نے نیشنل سینٹر فار کینسر کیئر اینڈ ریسرچ میں شارٹ اسٹے یونٹ کا افتتاح کیا ہے، جبکہ ملک میں کورونا کے مریضوں کی تعداد میں مسلسل کمی آ رہی ہے۔ ریاست قطر نے آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان فائر بندی پر اتفاق رائے کا خیر مقدم کیا ہے۔ اور امریکہ میں صدارتی امیدواروں کے درمیان دوسرا مناظرہ یا ڈیبیٹ منسوخ کر دیا گیا ہے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا